السلام علیکم پاکستان زندہ باد للہ جانباز میں آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین کرام, فارن کنٹری سے ایک خاتون نے ہم سے رابطہ کیا, بتایا کہ ان کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے اور اس کا حقیقہ ہمارے ذمہ لگایا گیا. یہ تھوڑا سا مشکل امر تھا کیونکہ ویسے جو لوگ ہمیں صدقہ کے لیے بکرے کہتے ہیں وہ مشکل نہیں ہوتا, کوئی بھی بکرا ہم لے کے صدقہ کر دیتے ہیں, لیکن جو حقیقہ کے لیے ہوتا ہے اس کے لیے بکرے کی عمر پورا ہونا ضروری ہوتی ہے, کیونکہ قربانی کے مسائل ہی وہی ہوتے ہیں جو حقیقہ کے مسائل ہوتے ہیں. الحمدللہ ہیلپ رجسٹرڈ کے زیر اہتمام ہم نے دو بکرے لے کے وہ ذبح کر کے تقسیم کر دیے ہیں, ابھی آپ کو دکھاتے ہیں. اور اس بچے کے لیے خصوصی دعا کہ اللہ تعالیٰ اسے صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے, نیک بنائے اور گھر میں خیر و برکت رکھے, پریشانیاں مصیبتیں بیماریاں دور عطا فرمائے.